اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. اگر امام چار ہیں ہم ایک ہی کو کیوں مانتے ہیں؟ ایک کہتا ہے میرا امام ٹھیک ہے، دوسرا ایک کہتا ہے میرا ٹھیک ہے، یہ چھ ژور امام مانا سنوائی، لیکن احترام جو سنوائی کرنا یہ منع کنس غلط کی اس ونا خدا نہ کر امام مالک غلط امام شافعی غلط قطن اس سارے من احترام کرا اس کرا سارے من احترام کرا وچ اکوئی کیت مانان اکو چھ اچ بج بار مسئلہ بڑ بار پیغمبر چھ اخ لچ چو ساس کشو مانان سری لیکن پت پک پتا کس کا پت پت پک پانچ تو تی تی اس تی مانوے سری پت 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 پک ایک سی اچھا قرآن حدیث آمد انزل القرآن علی سبعۃ احرف قرآن سا گو چورن ستن قراتن من نازل کتن من فران کس قرات اس خمن شو انکار کرن تو اچ واریا مسنات اچ احادیث ثابت اچ اس تقلید شخصی یہ کیا ضروری اگر یلگی تراو کیا تراو یلگی تر اخ کر اکس مسئلہ کس بیا کر بگن گر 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 جنگ گر گر کیا اس مسئلہ مدن مثال تو بے بار نز چھ اخ مان امام شافعی اخ مان امام ابو حنیفہ کیا مان اخ مان ابو حنیفہ بیا اخ مان کیا امام شافعی ام سائے عمر و نماز دونوں بے بار وہ سو خاندر پاندر وہ تو اخ والا بہ پڑھنا نماز اوپر بہ بنام کیا نماز یہ کھوت نماز برو کن یہ شافی مسئلہ کو امس خون وسان کیا وسان ہن فیر کرنا تھا وس بون چاہے خون ہے تمس کیا تمس خون سے وضو پھٹنا تو منس پھٹنا تو میرے جا پھٹ وس بون بولن کس بون آسا کھس سوئی یتھ یہ کھس گو ہور آئے کس امس آئے موج ماج کنس ہینڈ شیک کیا کنس ماج کنس ہینڈ شیک یہ کھوت وہ امام تو سو دم ہنفی وول شافی وول وس بون دس کیا دن زنان تھپ کرنا سو وضو پھٹن سو بے وضو تان وس بون بے بار گھن اتھ پہ لڑ ہوچا صحیح کن نت نیا گھن گرک مسئلہ گھن حل اچھے بچا خطر اگر صورت کس ہش ایک سن کرو بار بار گھن اور تم پہ مسئلہ یہ ممکن سے کھانا انسان آ مخلص سہ کر اکس امام سن یت کر تھپ بیس یت بیس یت بیس یت لیکن بیا نفر سہ کر میٹ سے میٹ سی تھپ وزلے کنہیں کر ٹوپ کیا کرے سہ پہ نفس مانا کن شریعت مانا تو توے اچھے واریا مسئلہ یوت جلدی مسئلہ گھن یہ حل کی اچھے تفصیل درکار کہ اس کیا اکوئی امام رٹان یہ اکوئی امام رٹان لیکن بین چھ ناقدری کران یل تے اس ناو حضرت امام مالک پران رحمت اللہ علیہ یل اس امام شافعی پران رحمت اللہ علیہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ کرو احترام سرے اور سرے ونو ٹھیک لیکن عمل کرو حضرت امام ابو ویسے تھی بوڑ سارے کھت بوڑ کچھ ابو ہنی بچ ہر اعتبار بوڑ امام آدم آ ون دمان بڑ سی ڈیرس پہ گھس گھن کیا گھس گھن بوڑ ڈیر کچھ اس حضرت امام ابو ہم ساری شاگرد ہیں شاگرد ہیں شاگرد کم تو جو بتا ہم شاگرد ہیں کیا شاگرد حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں چھ شاگرد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ حضرت عبداللہ بن مسعود شاگرد حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت علقمہ شاگرد حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ حضرت ابراہیم نخعی شاگرد حضرت حماد رحمۃ اللہ علیہ حضرت حماد شاگرد حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ حضرت امام ابو حنیفہ شاگرد امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ ابو یوسف شاگرد حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ امام محمد شاگرد حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ امام شافعی شاگرد حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ امام احمد بن حنبل شاگرد حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امام بخاری شاگرد امام مسلم تو امام ترمذی وہ کس گو جد امجد بڑے ڈیرس گھس گھن لوکل ڈیر گھس ثان کی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے